بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس طرح کے قبلہ چشتی صاحب نے یہ فرمایا کہ حافظ آباد اور ثانی سید شبیر حسین، شبیر حسین تو ایک ہی تھا، سب ان کا ہی فیض ہے. ان کی ہی بات سنا کے بات مکمل کرنا چاہتا ہوں. میرے ماموں جان حضور قبلہ خطیب الاسلام پیر سید شبیر حسین شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ جب حافظ آباد میں تشریف لائے، خطابت شروع فرمائی، پھر نشیب و فراز زندگی میں آئے تو کسی نے یہ کہہ دیا، اور آپ نے سوشل میڈیا پہ ان کا وہ بیان سنا بھی ہوگا، کسی نے یہ کہہ دیا کہ سید شبیر حسین اس کا ادھر کون ہے، یہ ہمارا شہر ہے، ہم ادھر کی فلاں فیملی فلاں فیملی فلاں قبیلہ، ہماری برادری. تو میرے ماموں جان قبلہ علیہ الرحمہ نے ممبر پہ بیٹھ کے کہا کہ اے یہ کہنے والوں کہ شبیر حسین کا ادھر کون ہے، اکیلا آیا ہے، اس کی برادری کدھر ہے. اور یہاں تک یہ جملے بولے کہ جب شبیر حسین دنیا سے گیا اس کی چار پائی کو تو کوئی کندھا نہیں دے گا. تو آپ نے کہا کہ تمہیں پتہ ہی نہیں ہے، تمہیں میری برادری کا پتہ ہی نہیں ہے. جب شبیر حسین اس دنیا سے گیا تو دیکھنا میری برادری کیسے آتی ہے. عزیزان گرامی، پھر دنیا نے دیکھا، اپنوں نے دیکھا، بیگانوں نے دیکھا کہ سید شبیر حسین کی برادری نے کیسے ان کو اس دنیا سے الوداع فرمایا. اور آج یہ میں کہنا چاہتا ہوں قبلہ چشتی برادران، یقیناً ان کی برادری کے افراد ان میں موجود ہوں، جو ہر فیملی ہوتی ہے، ملک سیٹ جناب چیما ورگتار، یقیناً ان کی بھی ایک برادری ہے. ان کی برادری کے افراد اس محفل میں یقیناً ڈیفینیٹلی موجود ہیں، لیکن یہ جو سارے خوبصورت چہرے ہیں یہ نہیں جانتے، سنیے، یہ نہیں جانتے ان کے برادری والے یہاں پہ کون کون ہیں. مجھے بھی نہیں پتا، برادران کو تو جانتا ہوں، برادری کو میں نہیں جانتا. لیکن رب محمد کی قسم، یہ بات میں بڑا کیٹاگوریکلی عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ بیٹھی ہوئی ہے ان کی برادری، وہ جو ایک دنیا کی برادری ہے وہ تو ہے، لیکن خدا کی اس سب کی قسم حضرت علامہ پیر محمد حنیف چشتی صاحب علیہ الرحمہ، ان کی جو ایک دنیا کی برادری ہے وہ ہے. آج آپ بازار میں دیکھیں، روڈ کے اوپر گاڑی کھڑی کرنے کے لیے جگہ نہیں ہے، کیا ہے، لوگ دیکھ رہے ہیں کہ حنیف چشتی صاحب کی برادری آئی بیٹھی ہے. تو اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں یہ دعا ہے، اللہ ہم علماء کی اس برادری کو رہتی دنیا تک آباد و شاد فرمائے. اور یقیناً یہی ہماری برادری ہے، ایک دنیا کی برادری وہ تو ہے، لیکن یہ جو خوبصورت سٹیج، خوبصورت پنڈال، خوبصورت چہرے پہ سنت رسول، یہ خوبصورت لوگ، یہ ہم سب کی برادری ہے. اور یقیناً آج چشتی صاحب، چشتی برادران اور ان کے والد کریم کی کو حرات تحسین پیش کرنے کے لیے یہ جو دور و نزدیک سے تشریف لائے، یہ سب ان کی محبت ہے، یہ ان کی محبت کا اثر ہے کہ دور و نزدیک سے اس گرمی میں تشریف لائے. اور آخری جملہ جو میں بات عرض کرنا چاہتا ہوں، میرا اور آپ کا رشتہ کیا ہے؟ میرا اور آپ کا رشتہ ایک کلمے کے علاوہ تو اور کوئی نہیں ہے. کوئی چیما، کوئی ورد، کوئی تارن، کوئی ڈوگر، کوئی ملک، کوئی اندرا، کوئی سیر، کوئی کچھ، میں سید دیگر برادری کے لوگ، لیکن ایک رشتہ میرا اور آپ کا ہے، ایک رشتہ جو ہم سب کا رشتہ ہے، وہ رشتہ یہ ہے. میں آخری اس، ویسے تو میں نے یہ جرت نہیں کرنی تھی، لیکن میرے برادر اکبر حضرت علامہ مولانا نواز بشیر جلالی صاحب نے مجھے یہ جرت دے دی ہے کہ یہ میں ابتدا کر رہا ہوں، چلو تھوڑا سا تم بھی سڑا لو. تو میری اس بات میں یاد کرنا، میرا اور آپ کا رشتہ کیا ہے؟ یہ جو علماء بیٹھے ہوئے، ہم کا آپس میں کیا تعلق ہے، کیا رشتہ ہے؟ ایک ہی رشتہ ہے، ایک شعر میں اگر آپ اجازت دیں تو میں، رشتہ یہ ہے، اور میں ایک جملہ پڑھوں گا اور میں کوشش کروں گا یہ جمود جو ہے یہ ذرا ٹوٹے، اور ہر اگر پڑھ آ جائے ایک دفعہ میں پڑھوں گا، پھر اگر آپ پڑھنا چاہیں. میرا اور آپ کا رشتہ، شاعر نے بڑے خوبصورت انداز میں کہا، اس نے کہا، میرے سونے من مونے، میرے سونے من مونے، میرے سونے من مونے، اوے میرا تل پتر تیرے واسطے. ایک دفعہ میں نے پڑھا، جس کا یہ رشتہ عقیدہ ہے، جس کا یہ ایمان ہے، اس کو میں دعوت دینا چاہتا ہوں، میرے سونے من مونے.
میری برادری ضرور پڑھے، میرے سونیا من مونیا، اوے میرا تن بدن تیرے واسطے، میری سوچ وچ تیرے تذکرے، میری سوچ وچ تیرے تذکرے، اوے میرا ہر سکھ تیرے زندہ بندہ زندہ بند بولے، میری سوچ وچ تیرے تذکرے، اوے میرا ہر سکھ تیرے واسطے، میرے سونیا من مونیا، میرا چین تو قرار تو، سبحان اللہ، میرا چین تو تے قرار تو، میری شان میں روکار تو، شان میں روکار تو، اگے میرا تیرا عقیدہ کی ہے، تیرے دشمنا نال دشمنی، تیرے دشمنا نال دشمنی، اوے میرا ہر سجن تیرے دشمنا نل دشمنی، میرا ہر سجن تیرے واسطے، میرے سونیا من مونیا، جانا تو سبھی نے آج میری محبت کیا رہی ہے، حضور مجاہد اہل سنت اپنے مزار پرنوار میں بارگاہ مصطفیٰ میں بھی یہی عرض کر رہے ہوں گے، اللہ کرے ہم کو بھی یہ توفیق ملے ہم بھی کہہ سکیں، آپ کی روح پرفتو بھی یہی عرض کر رہی ہوگی، یا رسول اللہ ہن قبر تے وچ آ وجا، یہ دعائیہ شعر ہے ویسے، ہن قبر تے وچ آ وی جا، آسید من لے التجا، آسید من لے التجا، میں ہر لباس اتاریا، لباس اتاریا، اپایا کفن تیرے ڈر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے، میں ہر لباس اتاریا، میں ہر لباس اتاریا،